السلام علیکم ناظرین، ویلکم کرتے ہیں آپ کو ہمارے چینل پہ۔ آج آپ کے لیے ایک دوبارہ سی ویڈیو لے کر آئے ہیں جس میں ہمارے پاس آئی فون بھی ہے، سیمسنگ بھی ہے اور اینڈرائڈس کے کافی زبردست ماڈل موجود ہیں۔ جو مارکیٹ کے رننگ فونز ہیں وہ میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ فضل بھائی کے پاس آئے ہیں، ان سے ان کی پرائسز اور کنڈیشن کے حوالے سے معلومات لیں گے۔ تو آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں، اسکپ نہ کریں، بڑھتے ہیں ویڈیو کی طرف اور بڑی ہی زبردست ویڈیو والی ہونے والی ہے۔ تو چینل کو سبسکرائب کریں، پوچھتے ہیں ان سے معلومات لیتے ہیں۔ اوکے فضل بھائی، کیسے ہیں آپ؟ اللہ کیسے ہیں آپ؟ سنو، اللہ کا کرم ہے۔ یہ جو ماڈلز آپ نے نکالے ہیں، تھوڑا سا ہمارے ورس کو ان کی پرائسز کنڈیشن ہو رہے ہیں ان کے حوالے سے بتا دیں۔ اچھا، یس، جہاں سے آپ کا دل چاہے۔ پہلے یہ اٹھا، جی جی، نوٹ 10، جی جی، 12256، آن لائن پنچو، یہ سادہ پنچو چکا ہے، جی جی بالکل۔ اس کا پرائس ہے 35,000 روپے۔ اچھا، 35,000 روپے، 35,000 روپے، زبردست زبردست۔ اور ون پلس کی طرف آتے ہیں، ون پلس 9، جی جی، 12256 ڈبل سم، جی جی بالکل، واٹر پیک سیٹ ہے۔ ویورس کے لیے مل جائے گا 55,000 روپے۔ اچھا، ویورس کے لیے 55,000 روپے کا پڑے گا ون پلس 9، زبردست زبردست۔ اور 13 ہے، سادہ 13 ہے، جی بی 88 بیٹری میں، واٹر پیک سیٹ ہے، 128 جی بی ہے۔ یہ بھی ورڈس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 85,000 روپے۔ اچھا، 85,000 روپے، 13، زبردست زبردست زبردست۔ اور آگے یہ 53، جی جی بالکل، فریش سیٹ ہے، واٹر پیک سیٹ ہے، کنڈیشن 10 of 10۔ یہ بھی ورڈس کے لیے مل جائے گا 65,000 روپے۔ اچھا، 65,000 روپے، بلیک کلر کا، زبردست زبردست۔ اور اس طرف آتے یہ بھی 53 ہے، واٹر پیک، 128 جی بی باکس کے ساتھ، واٹر پیک سیٹ ہے، جی بالکل، کنڈیشن 10 of 10 ہے۔ ایک کلر کی وجہ سے 2,000 روپے مہنگا ہے، 67,000 روپے کا، 67,000 روپے کا، جی بالکل، زبردست۔ یہ اور دوسرا جو ہے 22 الٹرا ہے، جی جی، 8128 ہے، آن لائن پنچو چکا ہے ڈاٹ میں، جی جی، یہ ویورس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 80,000 روپے کا، 80,000 روپے کا، 80,000 روپے، زبردست ہوگا۔ اور یہ ہو گئے اے 55، جی جی بالکل، واٹر پیک سیٹ ہے، 112/8/256 ہے، جی جی، ڈبا بھی ساتھ ہے، کنڈیشن 10 of 10، یہ ویورس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 1,00,000 روپے کا۔ اچھا، صرف 1,00,000، 1,00,000 روپے کا مل جائے گا۔ اور آ گئے یہ دوسرا، جی جی، یہ بھی اے 72 ہے، جی جی، اے 72 ہے، یہ بھی ورڈس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 48,000 روپے کا۔ اچھا، 48,000، جی، وہ کنڈیشن 10 of 10 ہے، کھلا ہوا سیٹ نہیں ہے، ڈبا ہے ساتھ ہے، باکس ساتھ ہے۔ اور اگر 13 پرو میکس، جی جی، 13 پرو میکس پی ٹی اے، 85 بیٹری میں، 256 جی بی، اے بھی ورڈس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 2,70,000 کا۔ اچھا، 2,70,000، 2,70,000 روپے کا۔ اور آ جائیں گے ابھی ایکس میکس ہے، ایکس میکس ہے، 256 جی بی، نون پی ٹی اے، بیٹری 99، اے وی ورڈس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 58,000 روپے کا۔ اچھا، 58,000 روپے کا، نون پی ٹی اے، 256 جی بی، زبردست۔ اور آئے گے ایک اے 56، اچھا، سیمسنگ اے 56، 8/256، واٹر پیک سیٹ ہے، کنڈیشن 10 of 10 ہے، جی بالکل، یہ ویورس کے لیے مل جائے گا آپ کے لیے تقریباً 85,000 روپے کا۔ اچھا، 85,000 روپے ویورس کے لیے، زبردست۔ اور آتے 11 پرو میکس، جی جی، 100 بیٹری میں، 64 جی بی، جی جی بالکل، 100 بیٹری میں، واٹر پیک سیٹ ہے، کنڈیشن 10 of 10 ہے، جی وی ہے، 2 مہینے سم ورکنگ ہے، یہ ویورس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 75,000 روپے۔ اچھا، 75,000 روپے، 75، 100 بیٹری میں، جی جی، زبردست۔ 11 پرو میکس ہے، جی جی، 93 بیٹری میں، 64 جی بی ہے، واٹر پیک سیٹ ہے، یہ بھی ورڈس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 1,10,000، 1,10,000 پی ٹی اے، 93 بیٹری میں، 64 جی بی واٹر پیک، نوٹ 10 پلس، جی جی، 12/256 اوریجنل پی ٹی اے باکس ساتھ ہے، یہ بھی ورڈس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 85,000 روپے کا۔ اچھا، 85,000، 85 اوریجنل پٹ ہے، اس میں پنچ آتے ہیں، وہ 50-48 سے مل جائے گا، مگر یہ اوریجنل ہے، پنچ ہے، زبردست۔ S21 الٹرا اوریجنل پٹ ہے، اپروو ہے، 12/256 باکس ساتھ ہے، یہ بھی ورڈس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 1,25,000 روپے کا۔ اچھا، 1,25,000، 1,25,000، زبردست، زبردست۔ یہ شومی 11T ہے، اس میں پنچ، جی، یہ گیمنگ والا ہے، یہ اس میں پنچ والا بھی آتے ہیں، مگر یہ اوریجنل پٹ ہے، اپروو ہے، جی جی بالکل، باکس ساتھ ہے، یہ بھی ورڈس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 65,000 روپے کا۔ اچھا، 65,000 روپے، 65، 12/256، جی جی، زبردست۔ آتے 12 پرو میکس کی طرف، جی جی، 12 پرو میکس ہے، 91 بیٹری میں، جی وی ہے، یہ ویورس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 1,00,000، صرف اور صرف 1,00,000۔ اور آتے 13 پرو میکس کی طرف، یہ دے دے، یہ نہیں، اچھا، 12 پرو میکس، جی جی، 12 پرو میکس آتے ہیں، پی ٹی اے، 256 جی بی ہے، 87 بیٹری میں، وی آئی پی کنڈیشن میں، جی جی، کنڈیشن 10 of 10، یہ ویورس کے لیے مل جائے گا صرف اور صرف 2,10,000۔ فضل بھائی، 10 دینے کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ ابھی بھی یہاں تک پہنچ چکے ہیں لیکن ابھی تک چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، تو چینل کو ابھی آ کے ابھی سبسکرائب کریں، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔